أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء بئس للعالمين بدلا. یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا، وہ جنوں میں سے تھا، اس لیے اپنے رب کے حکم کی اطاعت سے نکل گیا. اب کیا تم مجھے چھوڑ کر اس کو اور اس کی ذریت کو اپنا سرپرست بناتے ہو؟ حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں. بڑا ہی برا بدلہ ہے جسے ظالم لوگ اختیار کر رہے ہیں. And mention when we said to the angels, prostrate to Adam, and they prostrated except for Iblis. He was of the jinn and departed from disobeyed the command of his Lord. Then will you take him and his descendants as allies other than me, while they are enemies to you? Rest it is for the wrongdoers as an exchange.